बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आर्मी चीफ़ की तकरीर जो करीब आ रही है, वैसे ही मुख्तलिफ़ जो ख़बरें हैं, क़ियास आराइयाँ, मफरूज़े और तज्ज़ियों की भरमार जो है इस वक्त मीडिया और सोशल मीडिया पे नज़र आ रही है। इसके साथ साथ बड़े संगीन इल्ज़ामात और स्कैंडल्स भी मंजर आम पर आ रहे हैं और इसमें बिलखसूस दो बड़ी अहम गुज़श्ता रात को डेवलपमेंट हुई। पहले लंदन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें ये इल्ज़ाम लगाया गया एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लंदन के मकामी रहनुमा को प्रेस कॉन्फ्रेंस में पेश किया गया और उन्होंने ये दावा किया कि अरशद शरीफ की कत्ल की साजिश जो है वो लंदन में तैयार की गई और इसमें नवाज़ शरीफ साहब शामिल हैं। उन्होंने ये दावा किया कि नवाज़ शरीफ साहब और नासिर भट्ट ने उनको टास्क दिया था कि शूटर्स का इंतज़ाम किया जाए। वज़ीराबाद में जगह का एहतमाम जो है वो नून लीग करेगी और शूटर्स का उनको टास्क दिया गया था। और इसी तरह कीनिया के बारे में उन्होंने कहा कि नून लीग की क़यादत को पता था कि अरशद शरीफ कीनिया में और वो उनको वहाँ पर कत्ल करना चाहते थे और मैंने कहा कि कीनिया में मेरे रवाबित नहीं है। और फिर बाद में उन्होंने वज़ीरिस्तान ये वज़ीराबाद में भी जो अभी कातलाना हमला हुआ इस सिलसिले में जो उनको शूटर्स फराहम करने की रिक्वेस्ट की गई थी, उन्होंने उसको जब रद्द किया तो फिर नून लीग ने ख़ुद जो है कि इसका इंतज़ाम किया। उनका उसके बाद शवाहिद भी हैं और वो पुलिस लंदन को स्टेटमेंट भी दे चुके हैं। ये ख़बर आई उसके चंद ही घंटे बाद, कुछ 2-3 घंटों के बाद फैक्ट फोकस नामी एक न्यूज़ साइट के ऊपर एक बहुत बड़ा स्कैंडल, मालियाती स्कैंडल जो है कि वो बाजवा लीग के नाम से लाया जाता है। और इसमें ना सिर्फ ये ख़बर है, दावा किया गया है कि जनरल कमर जावेद बाजवा जो आर्मी चीफ़ हैं कि उनकी जो ये आर्मी चीफ़ की मुद्दत मुलाजमत है 6 साल में, इस दौरान उनकी अहलिया और उनकी जो बहू हैं उनके असासों में गैर ज़रूरी तौर के ऊपर इजाफ़ा हुआ है। इस वेबसाइट का क्लेम है कि इन 6 सालों में जनरल बाजवा साहब की अहलिया और उनकी जो बहू हैं उनके जो टैक्स रिटर्न्स थे वो ज़ीरो थे, मतलब उनकी कोई ज़रिया आमदन नहीं था, ना उनके पास इनकम थी। लेकिन अचानक जो है कि वो यकायक फिर ये उन्होंने क्लेम किया कि उनकी अहलिया जो है वो कोई तकरीबन 2.25 अरब रुपए के असासों की मालिक बन गई इन 6 सालों के अंदर। और इसी तरह उनकी जो बहू हैं जो उनके बेटे से उसकी शादी के चंद हफ्ते कबल तक जो है कि वो उनके टैक्स रिटर्न ज़ीरो थे, लेकिन फिर शादी से चंद दिन पहले जो टैक्स रिटर्न रिवाइज जमा करवाए गए उनके अंदर कोई तकरीबन 1.25 अरब रुपए की प्रॉपर्टीज़ उनकी शो की गई। तो ये उन्होंने लिंक किया है उसको जनरल बाजवा साहब के अपने भी जो टैक्स रिटर्न्स हैं वो भी उन्होंने शो किए हैं और क्लेम किया है कि ओरिजिनल हैं। और बज़ाहिर लगता भी यही है कि ओरिजिनल हैं, क्योंकि वज़ारत ख़ज़ाना ने भी इस पर तहकीकात का हुक्म दे दिया है। वज़ीर ख़ज़ाना ने और FBI से कहा गया जी किस तरह से क्लासीफाइड या सीक्रेट पर्सनल जो टैक्स रिटर्न्स होते हैं, ये पर्सनल डॉक्यूमेंट्स और सीक्रेट्स होते हैं, इनको लीक कैसे किया गया उसकी तहकीकात का हुक्म दे दिया गया और कहा गया जी कि इसकी ज़िम्मेदारी का तयन करके जो ज़िम्मेदार अफराद हैं उनके खिलाफ़ कार्रवाई की जाए। तो इससे लगता ही है कि वो टैक्स रिटर्न जो है वो ओरिजिनल हैं और ये सारी चीज़ है ये महज जो है कि अफवाह साजी नहीं बल्कि ये ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स पर मबनी स्टोरी है, जिसको पाकिस्तान में फिर इस साइट को ब्लॉक कर दिया गया। ये नहीं खुल रही यहाँ पर। ख़बर देने वाले जो जर्नलिस्ट हैं अहमद नूरानी पाकिस्तान से ही उनका तल्लक है, पाकिस्तान में ही थे, लेकिन फिर गुज़श्ता दौरे हुकूमत में वो पाकिस्तान से यहाँ से चले गए थे बाहर। उनके ऊपर मुख्तलिफ हमले हुए थे जिसके बाद यहाँ से वो चले गए थे। तो उन्होंने फिर इसको एक और वेबसाइट के ऊपर उर्दू में स्टोरी को किया और उसको भी फिर पाकिस्तान में ब्लॉक कर दिया गया। तो ये पहले नवाज़ शरीफ साहब के ऊपर कत्ल का इल्ज़ाम आना और फिर इस ख़बर का निकलना और फिर बाज़ लोग इसको जो है कि आर्मी चीफ़ की तकर्री के साथ जोड़ रहे हैं कि जो आ रही है मुख्तलिफ़ फ़रीक़ैन एक दूसरे के ऊपर मुसलसल दबाव बढ़ा रहे हैं कि अपनी मर्ज़ी की तकर्री करवाई जा सके। वाज़ेह है कि इससे पहले भी अरशद शरीफ केस में राना सनाउल्लाह साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और इसमें कहा था कि कीनिया में टारगेट किलिंग है। उससे पहले उन्होंने कहा था कि मिस्टेकन आइडेंटिटी का केस है और उन्होंने सलमान इकबाल एयरवाई के मालिक और इमरान खान के साथ जोड़ने की कोशिश की थी इस मामले को, कत्ल को। फिर बाद में उन्होंने परवेज़ रशीद की एक वीडियो जो है वो लीक हुई, नाजेबा वीडियो, तो जिसके बाद फिर वज़ीर दाखिला ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसको टारगेट किलिंग करार दिया।
تو یہ بہت سے جو مبصرین ہیں، تجزیہ نگار ہیں، اور جو ان ساری کڑیوں کو ملا رہے ہیں آپس میں، ان کا یہ خیال ہے کہ آرمی چیف کی تقرری کے حوالے سے اس وقت عمران خان ایک سائٹ پر ہو گئے ہیں اور پاکستان مسلم لیگ نون اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان براہ راست جو ہے وہ میچ بڑھ چکا ہے۔ نون لیگ جو ہے کہ وہ چاہتی یہ ہے کہ کہ عاصم منیر صاحب کو آرمی چیف لگایا جائے اور ہر قیمت پر لگایا جائے، کہ نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کی یہ خواہش ہے۔ لیکن جو جی ایچ کیو کے جو آرمی کے سروس رولز ہیں ان کے مطابق سینیئرٹی لسٹ جو ہے وہ بنتی ہے 29 نومبر کو، جو لوگ حاضر سروس ہیں ان پر مبنی، اس وجہ سے عاصم منیر صاحب کا سینیئرٹی لسٹ میں نام شامل نہیں ہو سکتا۔ نون لیگ بضد ہے کہ یہ سمری پہلے بنائی جائے تاکہ ان کا نام شامل کر کے ہم یہ 27 سے پہلے 26 سے پہلے جو ہے کہ اس کی اپروول دے کے اناؤنس کر دیں۔ آصف علی زرداری صاحب اور بلاول بھٹو صاحب کی اپنی کچھ خواہشات ہیں، اور صدر مملکت نے اس کی حتمی منظوری دینی ہے، اور صدر مملکت اگر کہتے ہیں کہ ہم قانون اور آئین کے تحت فیصلہ کریں گے، اور قانون اور آئین یہ کہتا ہے کہ سروس رولز یہ کہتے ہیں کہ جب ریٹائرمنٹ کی ڈیٹ ایک دن پہلے بھی آ جائے تو وہ سینیئرٹی لسٹ میں شامل نہیں ہو سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ پریزیڈنٹ عارف علوی صاحب نے اگر کوئی اس میں کوئی رکاوٹ بنے یا کوئی ایسی حرکت کی تو پھر اس کو نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ تو وہ اشارہ اسی جانب ہے کہ پی ایم ایل این کی جو مرضی کا آرمی چیف لگانا چاہتے ہیں کہ اس کی تقرری میں رکاوٹ نہیں بننا چاہیے، یہ جو ریٹائرمنٹ کا معاملہ آ رہا ہے۔ اب معاملہ جو ہے کہ وہ آج صبح سے، پیر کی صبح سے ہی مختلف خبریں گردش کر رہی ہیں مین اسٹریم میڈیا پر، سوشل میڈیا پر۔ ایک خبر یہ ہے کہ وزارت دفاع نے سمری پرائم منسٹر ہاؤس جو ہے ارسال کر دی ہے۔ 5 نام ہیں، عاصم منیر صاحب کا نام بھی شامل ہے، دوسرے نمبر پہ سعد شمشاد، اظہر عباس، جنرل نعمان اور جنرل فیض کے نام شامل ہیں۔ جنرل عامر کا نام شامل نہیں، جو پریزیڈنٹ آصف زرداری کے سیکرٹری ملٹری رہے۔ پھر ایک خبر یہ ہے کہ جی ایچ کیو نے سمری جو ہے کہ ڈیفنس منسٹری کو بھیج دی ہے، اور اس میں عاصم منیر صاحب کا نام نہیں ہے، ان کو ریٹائرڈ افسروں میں گنا جا رہا ہے، اور اس سمری میں صرف 4 نام ہیں۔ جنرل عامر کا نام بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہے، اور ڈیفنس منسٹری نے 5واں نام جنرل عاصم کا خود ڈال کے پرائم منسٹر ہاؤس میں اس سمری بھیجی ہے۔ پھر کچھ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ابھی تک جی ایچ کیو نے سمری موو ہی نہیں کی، کہ وہ انتظار کر رہے ہیں 26 تاریخ کا، اور کیونکہ ایک دن پہلے جو ہے عموماً 1 ماہ پہلے ریٹائرمنٹ آرڈر جاری ہو جاتے ہیں، جس بھی افسر نے ریٹائر ہونا ہو سم ٹائم 1 ہفتہ پہلے کیا جاتے ہیں۔ اگر ایسا نہ ہو سکے تو 1 دن پہلے ہر صورت میں ریٹائرمنٹ آرڈر جو ہے وہ جی ایچ کیو سے جاری ہو جاتا ہے، اور اگر 27 تاریخ ان کی ریٹائرمنٹ بنتی ہے تو 26 ان کا لاسٹ ورکنگ ڈے ہوگا، اور اس دن ان کی ریٹائرمنٹ آرڈر جاری ہو جائیں گے، اور اس لیے جو ہے کہ جی ایچ کیو سے سی ایس سمری جو ہے کہ وہ 26 کی شام کو یا 27 کی صبح کو ارسال کی جائے گی، بعض لوگوں کا یہ خیال ہے۔ اس ساری صورتحال کے نتیجے میں اگر خواجہ آصف صاحب کا جو پریس ٹاک دیکھی جائے تو وہ بھی بڑی مبہم سی گفتگو کر رہے ہیں کہ آ رہی ہے جا رہی ہے، کوئی بڑی کلیئرٹی نہیں ہے اس کے اندر۔ تو اس لیے زیادہ تر یہ قیاس رائے کی جا رہی ہے کہ شاید ابھی تک سمری موو نہیں ہوئی، صرف سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے کہ اس کو خبریں بنانے کے لیے موومنٹ کی جا رہی ہے، اور دوسرا معاملہ جو ہے کہ وہ مختلف خبریں اور سکینڈلائز کیا جا رہا ہے مختلف چیزوں کو، جو وہ ایک دوسرے کے اوپر پریشر ڈالنے کے لیے ہے، اور ممکنہ طور کے اوپر اگلے 1-2-4 دنوں میں شاید مزید بھی بڑے سکینڈل سامنے آئیں۔ دوسری طرف لندن میں یہ خبر آنے کے بعد کہ میاں نواز شریف صاحب نے یہ قتل کی سازش بنائی ہے، اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ جو ہے کہ وہ لندن سے یورپ کے کسی دوسرے ملک روانہ ہو گئے ہیں۔ اس کے اوپر بھی مختلف قیاس رائیاں تجزیے کیے جا رہے ہیں۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ وہ اس سے فوری طور کے اوپر اس صورتحال سے بچنے کے لیے وہ گئے ہیں، بعض لوگوں کا خیال ہے کہ وہ 1 ہفتے کے لیے سیاحت کے تفریح دورے پر اپنی فیملی کے ساتھ 1 ہفتے کے لیے گئے ہیں، اور 1 ہفتے کے بعد لندن واپس آ جائیں گے۔ ابھی تک جو ہم بات کر رہے ہیں اس وقت تک تو کوئی باضابطہ آفیشلی کوئی اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی پی ایم ایل این کی جانب سے یا شریف فیملی کی جانب سے، لیکن ذرائع کی جانب سے خبریں آ رہی ہیں کہ وہ یورپ کے دورے پر روانہ ہو گئے ہیں۔ اور دوسری طرف پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے اور پی ٹی آئی جو ہے وہ مبینہ قتل کے منصوبے کے حوالے سے اپنا ایک بیانیہ دہرا رہے ہیں۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اس کو جو یہاں مقامی مرکزی کردار ہیں 3 ان سے توجہ ہٹانے کے لیے جو ہے کہ یہ ڈائیورٹ کیا گیا ہے لندن کی طرف معاملہ۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ لندن اور مقامی جو کریکٹر ہیں وہ آپس میں ان کی ساز باز شامل ہیں۔ بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ
اس وقت جو ہے کہ بے شمار چیزیں کی جا رہی ہیں اور بڑی تقرری کے حوالے سے چیزوں کو ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے، لیکن ساری چیزیں اپنی جگہ. لیکن نون لیگ جو ہے کہ وہ اس کو ڈس اون کر رہی ہے. پی ٹی آئی وہ اس کو پی ٹی آئی کا جو ہے لندن کا کارکن قرار دے رہے ہیں تسنیم حیدر کو، اور اس سلسلے میں سوشل میڈیا کے اوپر زلفی بخاری یا اسد کیسر کے ساتھ جو ان کی تصاویر ہیں وہ دکھائی جا رہی ہیں. اسی طرح پی ٹی آئی کی جانب سے اس کی جو نواز شریف صاحب اور ایون فیلڈ میں نواز شریف صاحب کے ساتھ وہاں اور باہر جو ہے جو تصاویر ہیں وہ دکھائی جا رہی ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ معاملہ ان کی کیا ہے اور یہ انہی کے عہدیدار ہیں. ابھی کیسے ممکن ہے کہ ایون فیلڈ کے اندر جو ہے کہ یہ چلا جائے اور نواز شریف صاحب سے مل لے. تو اس ساری صورتحال کے اندر میرا خیال ہے کہ بہت سی گرد اڑائی جا رہی ہے. اصل ایشوز سے توجہ ہٹانے کے لیے بہت سے ادھر ادھر معاملات کو کیے جا رہے ہیں، لیکن جب تک یہ بڑی تقرری نہیں ہوتی میرا خیال ہے کہ اس قسم کی یہ گرد اڑتی رہے گی، اور بڑی تقرری کے ساتھ ہی بہت ساری چیزیں سیٹل ڈاؤن ہو جائیں گی اور معاملات آگے بڑھنا شروع ہوں گے. آپ کو ان تمام معاملات سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے. فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.